अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से, दिन अच्छा जा रहा है। अल्लाह ताला की ज़ात जिन नेक कामों के लिए, जिन अच्छे कामों के लिए आप घर से निकले, अल्लाह ताला की ज़ात वो पूरे करे। हमारी दुआएं आपके साथ हैं। आपके वालिदैन का साया आपके सर पर कायम रहे और आपके बच्चों पर आपका साया कायम रहे। हमारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। दोस्तों मैं एक तो जो आपसे रिक्वेस्ट करते हैं वो आपको पता है, थोड़ा सा इसको सब्सक्राइब चैनल को जरूर कर दिया करें। तो बाकी चीजें फिर आपसे रिक्वेस्ट करेंगे अगेन। नून लीग की हुकूमत मेरे ख्याल में थोड़ा सा नरमी से काम ले रही थी, अगर मैं ऐसा सोचूं तो। इमरान खान की रस्सी दराज हुई थी, यानी खुली छुट्टी हुई थी उनको, जो मर्जी करता रहे। गिरफ्तारी भी अदालती हुक्म पर हुई, यानी इलेक्शन कमीशन के केस ने गिरफ्तारी कराई, हुकूमत का कुछ लेना देना नहीं है। हालांकि इमरान खान साहब अपने दौरे हुकूमत में जो करवाते थे, वो गिरफ्तारी करके बाद में कहते थे कि इस पे आप कोई ना कोई मुद्दा डाल दो, कोई ना कोई इस पे काम डाल दो, लेकिन वो खुद कर कर आगे करते थे। लेकिन नून लीग ऐसा नहीं कर रही थी। अब जो गिरफ्तारी हुई है उसमें मेरे नहीं ख्याल हुकूमत का कोई लेना देना है, अगर अक्लमंदों से बात की जाए। और अगर यूथियों से बात की जाए तो फिर वो आपको पता भी है। लेकिन अब आ गई है निगरान हुकूमत, ना यहाँ को रायत होगी और ना यहाँ पे नरमी बरती जाएगी। आज निगरान वजीर आजम का पहला दिन है, इमरान खान को सरप्राइज मिला है। जुडिशनल कम्प्लेक्स हंगामा राय के 3 केसेस में भी इंसदाद दहशतगर्दी ने अदालत इमरान खान की जो जमानतें हैं ना वो खारिज कर दी है। यानी इमरान खान को मजीद 3 नए केसेस में किसी भी वक्त गिरफ्तार किया जा सकता है, और केसेस जो है वो भी दहशतगर्दी के हैं। अब यहाँ पे जो दहशतगर्दी के केसेस हैं वो आपको पता है कि इसमें अगर कोई और इंसान हो तो उसकी किसी किस्म की कोई जमानत हो ही नहीं सकती थी, लेकिन क्योंकि यहाँ पे इमरान खान साहब थे तो इनकी जमानत हुई थी। लेकिन अब वो जमानत एनीमोर नहीं रह सकती। ये वही केसेस है जो तोशाखाना पेशी के दौरान इमरान खान ने जुडिशनल कम्प्लेक्स पर हमला किया और फर्द जुर्म होने से बचने की कोशिश की थी, शायद आपको याद हो। यानी जिस केस से बचने के लिए नए केस बनवाए, इसमें भी सजा होगी। अब इन नए केसेस की बारी है और इसमें भी शिकंजा जो है ना वो आने वाले दिनों में मुझे लग रहा है कि बड़ा टाइट हो रहा है। अब इमरान खान की अलकादर ट्रस्ट 9 मई और इन 3 केसेस में जमानतें खारिज हो चुकी हैं। अगर तोशाखाना सजा में कहीं कुछ रिलीफ मिलता भी है तो इन केसेस में गिरफ्तारी हो जाएगी। जी, अगर इमरान खान साहब को कुछ थोड़ा बहुत रिलीफ मिलता है कि तोशाखाना केस में या किसी और केस में जिसमें वो इस वक्त मतलब के मेहमान है, तो लेकिन उसके बाद जैसे ही वो बाहर निकलेंगे, उनका जो भी होगा वो वहां से उनको अगले जो केस है ना वो तैयार बैठे हुए हैं। मतलब अगला जो छितर है ना वो बिल्कुल तैयार बैठा हुआ, तेल शल ला के रखे है, सिर्फ ਉਹਨੂੰ मारने ਲਈ ਥਾਂ ਚਾਹੀਦੀ है। और माशाल्लाह वो इमरान खान को वाधू है, मतलब इन्ने को केस ने गिरफ्तार होने वास्ते कि इमरान खान साहब उन सारी उम्र जमानता ही कराते रहेंगे। अच्छा, निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल्लाह काकड़ साहब ने अपनी निगरान काबीना पर गौर शुरू कर दिया है। कुछ नए नाम सामने आए, इन नामों पर काकड़ साहब खुद गौर करेंगे, फाइनल करेंगे किसको साथ रखना है। काकड़ साहब खुद इनकी प्रोफाइल लेकर जायजा ले रहे हैं। जराये का कहना है कि निगरान वज़ीर ने अपने रफ़का से गुफ्तगू में कहा कि माशी मुश्किलात का शिकार मुल्क पर मजीद बोझ नहीं डालना चाहता। मेरा प्रोटोकॉल के कम से कम रखा जाए, अखराजात और लोगों को तकलीफ न दी जाए। कुछ नाम पुराने हैं जो सुबह के वीलॉग में बता चुका हूं। इनमें जलील अब्बास जिलानी, शैब सडल, हफीज शेख, एहसन भून, सरफराज बिगटी और जुल्फकार चीमा के नाम जेर गौर हैं। नए शामिल नामों वालों में साबिक वज़ीर इत्तलात मोहम्मद अली दुरानी, जो परवेज मुशर्रफ साहब के दौर में जिनके पास वजारत इत्तलात का कलमदान होता था, शायद उनको भी कलमदान दिए जाने का मतलब चांस है। फैसल वाडा साहब का नाम चल रहा है जी। मेजर रिटायर्ड खुरम हमीद रोकड़ी साहब, जो कि इमरान खान साहब की टीवी पर बैठकर बड़ी मतलब के बैंड बजा रहे हैं। शाहिद खान अफरीदी का भी नाम चल रहा है वजारत के लिए, निगरान वजारत के लिए। कारी सदाकत अली साहब, ऐद चीमा, मुश्ताक सखेरा, अबसार आलम, सलीम साफी और अहमद मीर के नामों पर भी गौर किया जा रहा है। सफारतकारों में शमशाद अख्तर, रजा बाकर, अशरा उस्ताफ, जुगनू मोहसन, आयशा रजा फारूक, ब्रिगेडियर रिटायर्ड मुजफ्फर रांझा के नाम भी इस काबीना के लिए बतौर वजीर जो है वो उन पर निगरान। कुछ ऐसे नाम भी हैं जिन पर लगता है कि मुश्किल से शामिल होंगे। सलीम साफी साहब शायद इनकार कर देंगे, अबसार आलम साहब भी मुमकिन है कि इनकार कर दें। असूलों पे करने वाले हैं तो वो अगर वो आएंगे तो लगेगा कि वो किसी जगह पे जाके कोई डंडी मार रहे हैं, लोग ये कह सकते हैं। और वो यूथ ये भी कह सकते हैं जी देखो अब क्योंकि अबसार आलम साहब इनकी अपनी हुकूमत आ गई है तो अब ये जाहिर है पर बहुत सारी चीजें हो सकती हैं। तो बहुत सारे लोग जो इसमें से इनकार कर सकते हैं, लेकिन हो सकता है कि बहुत सारे लोग इसमें इस मौके पर अगर उनको बताया जाए कि आपकी जो खिदमात है वो चाहिए इस मुल्क को, इस स्टेट को, इस हुकूमत को, तो इनकार करने की गुंजाइश कम रह जाती है।
بہت ساری وزارتوں میں لگتا یہ ہے کہ آپ اپنے فائدے کے لیے بلکہ ملک کے فائدے کے لیے کر رہے ہوتے ہیں. تو اس لیے بہت سارے بڑے نام جن کے بارے میں ہم سوچتے ہیں کہ وہ شاید شامل نہ ہو، وہ بھی آگے جا کے شامل ہو سکتے ہیں. ادھر عمران خان کی مزید وکٹیں گرنے کا سلسلہ جاری ہے، یعنی آج اگلے فیز کا آغاز ہو چکا ہے. استحکام پارٹی مضبوط ہو رہی ہے. میری اطلاعات ہے کہ استحکام پارٹی یا تو نون لیگ کے ساتھ مل کر الیکشن لڑے گی، حکومت بنوائے گی، یا پھر نون لیگ میں ہی ضم ہو جائے گی. تحریک انصاف کے مرکزی رہنما سابق صوبائی وزیر سمسام بخاری نے پی ٹی آئی چھوڑ دی ہے. سمسام بخاری کی جانب سے 9 مئی کے واقعات کی بھرپور مذمت کی گئی. بخاری صاحب نے جہانگیر ترین سے ملاقات کے استحکام پارٹی جوائن کر لی ہے. گزشتہ دنوں بخاری صاحب کی آڈیو بھی منظر آ پہ تھی جس میں انہوں نے 9 مئی کے واقعے کا ذمہ دار عمران خان کو قرار دیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ کچھ میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی اور میں اکھاڑا میں تھا اور مجھے اندازہ تھا کہ یہاں پر یہ کچھ گڑبڑ کرنے والے ہیں، تو میں اس میں خود بھی شامل نہیں ہوا تھا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ آج یہ بات کہہ رہے ہیں تو اس طرح وہ اگر آج وہ شامل ہوئے تو ان کی جو آڈیو لیک ہوئی ہے اس میں آلریڈی وہ عمران خان کے اس قسم کے خیالات یا اس قسم کی حرکتوں سے کو وہ اتنے ہیپی نہیں تھے، خوش نہیں تھے. کوئی بھی پاکستانی نہیں ہو سکتا، کوئی بھی محب وطن پاکستانی نہیں ہو سکتا، اور خاص طور پر جس نے اس ملک میں سیاست کرنی ہے وہ عمران خان صاحب والا رویہ اپنا کر سیاست نہیں کر سکتا. سیاست ہو نہیں سکتی، نہ عوام ان کو قبول کریں گے، اور ظاہر ہے نہ ان کو کسی قسم کے جو سٹیٹ ہے ظاہر ہے وہ اس کو وہ سٹیٹ دیکھ رہی ہوتی ہے کہ کون ملک کے حق میں اور کون ملک کے مخالف جا رہا ہے. تو یہ ممکن نہیں ہوتا. تو تمام یہ جو بخاری صاحب ہیں انہوں نے بھی جو فیصلہ کیا ہے میرے خیال میں کافی اچھا فیصلہ ہے. اچھا جی، آخر میں فواد چودھری کی اوقات پر بات کریں. موصوف کی 2 گز زبان ہر سیاسی مخالف کو زخمی کرتی ہے، اداروں پر حملہ آور ہوتی ہے، لیکن اس وقت گھٹنوں کے بل گر کر معافیا وہ مانگ رہے ہیں. فواد چودھری نے چیف الیکشن کمیشن کو دھمکیاں لگائی تھی، پھر معافی مانگی جو مسترد ہوئی، اب پھر دوبارہ معافی مانگی ہے. فواد چودھری نے تحریری معافی میں کہا ہے کہ میں نے فیصلہ پڑھا تھا، شاید زبان کے استعمال میں نشاندہی کی گئی تھی، تحریری طور پر دوبارہ معافی مانگتا ہوں. الیکشن کمیشن نے فیصلہ محفوظ کر لیا ہے، 22 اگست کو سنایا جائے گا. دیکھیں دوستو، یہ کیسے کیسے یہ پہاڑ ہیں غرور کے جو ٹوٹ رہے ہیں. انا کی تسکین کی خاطر یہ لوگ دوسروں کی پگڑیاں اچھالتے ہیں. عمران خان سمجھتا ہے کہ یہ لوگ میرے بہت سگے ہیں، لیکن اس وقت نے ثابت کیا کہ یہ ابن الوقت ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے. فواد چودھری صاحب ہیں، شہزاد اکبر صاحب ہیں، شہباز گل صاحب ہیں. شہباز گل کے بارے میں تو مطلب کہ وہ اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن شہباز گل کیونکہ ملک سے بھاگ گیا ہے اور اس کو چانس مل رہا ہے، وہ باہر سے بیٹھ کے اب بھی عمران خان کے لیے جو کر رہا ہے وہ بہت زیادہ ہے اور ٹو مچ کر رہا ہے. اس کو یہاں پہ روکنا بہت ضروری تھا. کیوں روکنا ضروری تھا؟ کیونکہ پتا ہونا چاہیے تھا کہ اگر وہ امریکہ میں جائے گا تو وہ وہاں کا ہے، وہ وہاں کے اداروں میں رہ چکا ہے، وہاں کے اداروں میں کام کر چکا ہے، وہاں کی لابیز میں کام کر چکا ہے، بہت سارے لوگوں کو جانتا ہے، اور وہ وہاں جا کر پاکستانی افواج کے خلاف، ریاست پاکستان کے خلاف، عمران خان کے حق میں اور اینٹی پاکستان بہت کچھ کر سکتا تھا. اس کو نہ روکنا اس وقت میرے خیال میں ایک بہت بڑی زیادتی تھی جو شہباز گل کو باہر جانا دیا تھا. بلکہ اگر ہو سکے حکومت کے کہیں یہ نگران حکومت تک ہماری یہ کہیں آواز پہنچے تو ہونا یہ چاہیے کہ جس جج نے شہباز گل کی ضمانت دی تھی اور کہا تھا اس کو جانے دیں، یہ کچھ دن کے بعد واپس آئے گا، اس جج کو انصاف کے کٹہرے میں لانا چاہیے اور اس جج کی فیملی سمیت اس کو اندر پھینکنا چاہیے. عبرت کا نشان بنانا چاہیے کہ جناب یا تو پھر اس کو آپ واپس لا کے دیں یا پھر اس کی جگہ آپ جیل میں جا کے بیٹھیں کہ جب تک وہ واپس نہیں آئے گا فیملی سمیت آپ جیل میں رہیں. یہی علاج ہے ان ججوں کا. دیکھیں ہوتا کیا ہے کہ یہ تھوڑے سے پیسوں کے لیے، تھوڑے سے تلقات کے لیے، یا پھر اپنی کسی کی ہوئی ماضی کی گندی حرکت کو چھپانے کے لیے جب اس قسم کا بڑا کام کرتے ہیں کہ اس قسم کے جو شر پسند عناصر ہوتے ہیں جو پتہ بھی ہوتا ہے کہ وہ جا کر پاکستان کے خلاف استعمال ہوں گے، اور آپ ان کو جانے دیں، ان کی ضمانتیں دیں اور ان کو مطلب کہ شیلٹر دیں. ٹھیک ہے جی، کوئی بات نہیں، یہ جا رہے ہیں تو واپس آئیں گے، ایسی کوئی بات نہیں ہے. اگر وہ واپس نہ آئے تو پھر میرے خیال میں ایسے ججوں کے ساتھ جو ہے نا وہ 2 ہاتھ کرنے چاہیے. اس کے علاوہ میرے خیال میں ان کا کوئی حال نہیں ہے. تو اگر شہباز گل جو ہے وہ تو عمران خان کا جسے کہتے ہیں نا کھایا ہوا نمک اپنی طرف سے حلال کرنے کی پوری کوشش کر رہا ہے. حالانکہ وہ سٹیٹ کا نمک تو بھول گیا ہے، اپنے ملک کا تو نمک بھول گیا ہے، اس دھرتی کا نمک تو بھول گیا ہے، اس زمین کا نمک بھول گیا ہے جس کے لیے اس کی دادی ساگ پکتا چھوڑ کر پاکستان آ گئی تھی. شاید ہے نا وہ جٹا دا بال کہ ساڈے بزرگ ساگ پکتا پیسے ہانیاں تھے تو اتنے ہی چھڑ کے سارا کچھ پاکستان آ گئے سن. تو جس زمین کے لیے وہ پاکستان آ رہے تھے اس کا نمک تو وہ حرامی کر رہا ہے، لیکن عمران خان کی نمک حلالی کر رہا ہے شہباز گل وہاں بیٹھ کر. چلیں، لیکن یہ جو فواد چودھری صاحب ہیں یہ بالکل کسی پانڈے کے ٹکر نہیں ہے. ان کو اگر آج کوئی دوسرا، میں وہ مثال ہمیشہ دیتا ہوں یہاں پہ شاید پھر افیکٹ آئے گی کہ اگر کتا اپنے دروازے پر باندھ لے تو وہ دوسروں پر بھونکتا ہے، اور اگر دوسرے اپنے دروازے پر کتا
باندھ لیں تو وہ آپ پر بھونکتا ہے. تو جو فواد چوہدری صاحب ہے، ان کی ڈیوٹی ہے، جدھر لگ جائے گی یہ ڈیوٹی لگوا لیں گے. ان کی ڈیوٹی ہے ان کو مال دکھائیں، یہ اپنا جو کام ہے بڑی ایمانداری سے کریں گے. اپنا خیال رکھیں، چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، بیل آئیکن کو بھی پریس کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں. اور یہ جو فواد چوہدری صاحب ہے، آپ کے خیال میں کس پارٹی میں جانے کے لیے سر توڑ رہے ہیں، اور کون سی پارٹی فواد چوہدری کو قبول کر لے گی؟ آپ اگر اس بارے میں اپنی کو رائے رکھتے ہیں تو اس کے لیے کمنٹس کریں، اور اس ویلوگ کو زیادہ سے زیادہ گروپوں میں ضرور شیئر کریں. انشاءاللہ اگلے ویلوگ میں پھر ملاقات